اللهم صل على محمد وعلى محمد واجد رجل السلام عليك ايها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله اللهم صل على محمد وعلى شفيع الخلق وكربلاء كربلاء اللي موجود ہے حرم مولا عباس علیہ السلام کے اللهم صل على محمد وعلى محمد واجد رجل اللهم صل على محمد لبيك يا عباس لبيك يا عباس السلام عليك ايها العبد الصالح المطيع شب عاشور ہے کربلا کے شہیدوں کی رات آپ کی رات اور یہاں پہ حرم مولا عباس میں آپ کے دیکھنے والوں کے سب کے لیے اسے زیارت کی دعا زندگی سے سلامتی کی روزگار کی ملک پاکستان عالمِ اسلام مسلمین و مسلمات و مومنین و مومنات سب کے لیے عزاداروں کے لیے خصوصی دعا ان شاء اللہ تعالیٰ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل